رسول الله رسول الله رسول الله رسول رسول الله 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 بلائے کون جاتا ہے مدینے میں بلاتے ہیں تو جاتے ہیں بلائیں گے تو جائیں گے نبی کے بن بلائے کون جاتا ہے مدینے میں بلا لو اب مدینے میں یہاں پر جی نہیں لگتا بلا لو اب مدینے میں یہاں پر جی بل در پہ تمہارے یا رسول اللہ رسول اللہ رسول اللہ رسول اللہ رسول